तैयारी शुरू कीजिए, रमजान आ गया। और ऐसे हाफिज के पीछे तरावी मत पढ़िए जो 40 मिनट में खत्म कर दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। मुहतरम व मुकर्रमीन सामईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज 24 शाबानुल मुअज़्ज़म सन 1445 हिजरी बरोज़ बुध है। कुछ दिनों के बाद हमारे सामने खैर और बरकत का महीना यानी रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना आने वाला है, जिस महीने के बारे में फरमाया गया कि अल्लाह ताला ने इस महीने में एक रात बनाई जो 1000 रातों से बेहतर है। और इसी रात में अल्लाह ताला ने कुरान करीम को नाजिल फरमाया। कुरान करीम में फरमाया गया शाहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरआन, कि वो महीना है जिसमें कुरान करीम को नाजिल फरमाया गया। लिहाजा इस महीने का और कुरान करीम का बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। इसलिए इस महीने में इंसान को बकसरत तिलावत का एहतिमाम करना चाहिए और इसके साथ साथ तरावीह की नमाज में कुरान करीम को सुनना चाहिए। सुन्नत मुअक्कदा है। शुरू दौर से ही सहाबा-ए-किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन, उनके बाद ताबईन, तबे ताबईन, फ़ुक़हा, मुहद्दिसीन, मुफ़स्सिरीन, अइम्मा मुज्तहिदीन और औलिया इसका एहतिमाम करते चले आ रहे हैं। लेकिन हमारे यहाँ अजम के मुल्कों में कुरान करीम को जिस तरह बिगाड़ करके और जिस तरह तेज़ रफ्तारी के साथ कुरान करीम को पढ़ा जाता है, उससे ऐसा महसूस होता है कि इंदल्लाह सवाब कम और वईद और अज़ाब के मुस्तहिक ज़्यादा होंगे। क्योंकि कुरान करीम को तजवीद के साथ और हर हर्फ की अदायगी के साथ और अच्छे लबो लहजे में पढ़ना ये कुरान करीम का हक़ है। लेकिन रमज़ानुल मुबारक के इस महीने में बाज़ इमाम तो ऐसे हैं कि जो कुरान करीम को सुपर फास्ट ट्रेन बना देते हैं, जो इतनी तेज़ रफ्तारी के साथ पढ़ते हैं कि हरूफ की अदायगी का भी पता नहीं चलता। यहाँ तक कि उनके पीछे जो उलमा और हुफ़्फ़ाज़ हैं उनको भी पता नहीं चलता और वो भी महसूस नहीं कर पाते कि क्या पढ़ रहे हैं। और जब रुकू और सजदे करते हैं तो इतनी जल्दीबाजी में करते हैं कि रुकू की तस्बीहात भी मुकम्मल ना हो और उससे पहले ही खड़े हो जाते हैं, और मुकम्मल खड़े भी ना हो और उससे पहले ही सजदे में चले जाते हैं। लिहाजा इत्मीनान के साथ रुकू और सुजूद करना ये नमाज की सेहत के लिए ज़रूरी है। लिहाजा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में बैठे हुए थे और खल्लाद बिन राफ़ि नाम के एक शख्स आए और उन्होंने जल्दी जल्दी नमाज अदा कर ली। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया कि कुम सल्ली फ़इन्नका लम तुसल्ली, कि तुम नमाज़ पढ़ो क्योंकि तुमने नमाज़ पढ़ी ही नहीं। लिहाजा वो दोबारा गए और नमाज़ पढ़ी इसी तरह। फिर हुजूर ने फरमाया कि कुम सल्ली फ़इन्नका लम तुसल्ली, कि नमाज़ पढ़ो इसलिए कि तुमने नमाज़ पढ़ी ही नहीं। लिहाजा वो तीसरी मरतबा गए, नमाज़ पढ़ी और फिर आए। हुजूर ने फरमाया कुम सल्ली फ़इन्नका लम तुसल्ली, नमाज़ पढ़ो क्योंकि तुमने नमाज़ पढ़ी ही नहीं। इसके बाद में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसने कहा, या रसूल अल्लाह, मैं इससे बेहतर नमाज नहीं जानता, आप मुझे सिखा दीजिए।
تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو نماز کا طریقہ سکھایا کہ رکوع کس طرح کرنا ہے، سجدہ کس طرح کرنا ہے، نہایت اطمینان اور سکون کے ساتھ۔ لیکن افسوس ہے کہ امام پر مسجد کے لوگ بھی اور جو ان کے مقتدی ہے اس طرح کا پریشر ڈالتے ہیں اور اس طرح کا دباؤ بناتے ہیں کہ جس طرح ہو جلدی ختم ہو، یعنی لوگ مسجد میں جلدی آنے کی فکر نہیں کرتے لیکن مسجد سے جلدی جانے کی فکر کرتے ہیں۔ لہٰذا قرآن کریم کو اتنی رفتار سے پڑھنا کہ کوئی حروف سمجھ میں نہ آئے، حروف کٹے اور سننے والا سمجھ نہ سکے کہ کیا پڑھا گیا اور کیا سنایا گیا، تو اس طرح کا قرآن کریم سننے سے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ یہ قرآن کریم کی بے حرمتی ہے، قرآن کریم کا مذاق ہے۔ بعض مسجدیں تو ایسی ہے جن میں 2 3 دن اور 7 دن کی تراویح رکھ لیتے ہیں اور امام صاحب بالکل دھڑلے سے چلے جا رہے ہیں۔ ایک یہ سمجھیے کہ انہوں نے ایک سپر فاسٹ گیئر لگا لیا اور چلے جا رہے ہیں، اور پیچھے لوگ سکون سے باتیں کر رہے ہیں، تماشا کر رہے ہیں، ہلڑ ہنگامہ کر رہے ہیں، اور یہاں تک کہ بعض لوگ تو چائے اور گٹکا اور تمباکو تک کھا لیتے ہیں، اور پھر جب رکوع کا وقت ہوتا ہے جلدی سے آ کر کے اللہ اکبر، یعنی اس طرح کا مذاق بناتے ہیں کہ یہ دین تماشے بازی کا نام ہے۔ ظاہر بات ہے کہ اس طرح کے اماموں کے پیچھے جو جلدی قرآن پڑھتے ہیں، تیز رفتاری کے ساتھ قرآن پڑھتے ہیں، ایسے اماموں کے پیچھے قرآن کریم نہ سنیں اور ان کے پیچھے تراویح نہ پڑھیں۔ یہی حضرت مولانا محمود مدنی دامت برکاتہم العالیہ نے گزارش کی کہ ایسے اماموں کے پیچھے تراویح پڑھ کر کے اپنی نمازیں خراب نہ کریں جو قرآن کریم کو بگاڑ کر کے اور پڑھتے ہیں، قرآن کریم کو صحیح نہیں سناتے۔ لہٰذا ایسے اماموں کے پیچھے نماز نہیں پڑھنا چاہیے اور ان کے پیچھے تراویح پڑھنے سے بچنا چاہیے۔ لہٰذا اس لیے جتنا ہو سکے اس بات کو پھیلائیں اور اس طرح کے علماء کے جو بیانات ہیں ان کے بیانات کو پھیلائیں اور لوگوں کو سنائیں، اور ہر امام یہ مضبوط ارادہ کر لے کہ میں آہستہ سے پڑھاؤں گا، قرآن کریم کو تیز رفتاری کے ساتھ نہیں پڑھوں گا، وہ اس کا اہتمام کرے اور لوگ دبیش ڈالیں، لوگ کہیں تو صاف انکار کر دیں کہ ہم اس طرح سے قرآن کریم نہیں سنا سکتے، اگر سمجھ میں آتا ہے سنو ورنہ کوئی اور لے کر کے آ جاؤ، ہم نہیں سنائیں گے۔ لہٰذا جب تمام علماء اس طرح کریں گے تو پھر لوگ مجبور ہو کر کے ان کو آہستہ سننا پڑے گا۔ اس لیے اس میں اس کا خاص خیال رکھیں۔ جہاں تک رکوع اور سجدے میں جلدی کرنے کی بات ہے تو کم از کم رکوع کی اور سجدے کی تسبیح 3 مرتبہ ہے، لہٰذا اگر 3 مرتبہ امام نے کہہ لیا اور مقتدی نہ کہہ سکا، 1 مرتبہ کہا، 2 مرتبہ کہا، 3 مرتبہ کہا، مقتدی نے کہہ لیا تو ٹھیک، اور نہیں کہا اور امام کھڑا ہو گیا تو اب اس مقتدی پر امام کی پیروی لازم ہے کہ وہ اپنے امام کی پیروی کرے اور اپنے امام کی اقتدا کرے۔ اسی طرح تشہد وغیرہ میں اگر امام جلدی پڑھ لے اور مقتدی تشہد وغیرہ نہیں پڑھ سکے تو مقتدی کو چاہیے کہ تشہد کو تو مکمل کرے، اس لیے کہ یہ تو واجب اور ضروری ہے۔ ہاں تشہد پڑھ لیا مقتدی نے اور اس کے بعد دعائے معصورہ اور اسی طرح درود شریف وغیرہ اس کی چھوٹ گئی تو کوئی حرج نہیں، اسے چاہیے کہ وہ اپنے امام کی اقتدا اور پیروی میں کھڑا ہو جائے، لیکن تشہد ضروری ہے۔ بہرحال یہ چند باتیں تھیں جو فدائے ملت
جانشین قوم و ملت حضرت مولانا محمود اسعد مدنی دامت برکاتہم العالیہ نے گزارش کی، ہم نے چاہا کہ ہم بھی اس کے ساتھ اپنی کچھ باتیں شامل کر کے آپ حضرات کی خدمت میں پیش کر دیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور رمضان المبارک کے اس بابرکت مہینے کی قدردانی کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالی اس مبارک مہینے کو صحیح طور پر گزارنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔